السلام علیکم چودھری آٹو اسٹور سے فہد آپ کے ساتھ میں مخاطب ہوں. یہ ایک ہماری پروڈکٹ ہے جو کہ میٹالک ایل وائر ہے جو کہ آپ اپنی گاڑی کے اندر کسی بھی جگہ پہ جو گرل کی جگہ ہوتی ہیں اسپیسنگ ہوتی ہیں ان کے اندر آپ لگا سکتے ہیں اور اپنی گاڑی کو نہایت خوبصورت لک دے سکتے ہیں. اس کے اندر دو کلرز ہمارے پاس ہیں جو کہ ایک ریڈ ہے اور ایک بلو ہے. جب آپ اپنے صبح کے وقت جب آپ اس کو دیکھیں گے تو یہ شائن کرے گی کیونکہ میٹالک لک اس کو دی گئی ہے اور رات کے وقت بھی یہ آپ کو شائننگ لک دے گی. اور یہ پروڈکٹ جو ہے ہمارے آؤٹ لیٹ اور ہماری ویب سائٹ chaudhryautostore.com کے اوپر پڑا ہے. اس کو لگانے کے لیے اپلائی کرنے کے لیے ایک جو ہے وہ اپلائر بھی دیا گیا ہے جو کہ آپ آسان طریقے سے آپ اس کو اپنی گاڑی میں انسٹال کر سکتے ہیں. آرڈر پلیس کرنے کے لیے chaudhryautostore.com کے اوپر آپ جا سکتے ہیں. تھینک یو سو مچ فار واچنگ.